بسم الله الرحمن الرحيم. اس ناطے رسول مقبول کی بھی مجھے فرمائش ہے، ذرا محبت اور تڑپ سے سنیے گا، انشاءاللہ آپ کا ایمان توبہ ہوگا. شاعر کہتا ہے، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا. اللہ اللہ ہی جانتا ہے تیرا مقام آقا، اللہ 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 ہی جانتا ہے تیرا مقام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا. کہ اذان میں بھی تو ہے تو نماز میں بھی تو، اذان میں بھی تو ہے تو نماز میں بھی تو، چرچے ہے تیرے آقا، چرچے ہے تیرے آقا، دنیا میں کوب کو چرچے ہے تیرے آقا، دنیا میں کوب کو ہے سید الملائکہ، ہے سید الملائکہ تیرا غلام آقا، اربوں اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا، اربوں درود تجھے پہ خربوں سلام آقا. اللہ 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 ہی جانتا ہے، اللہ ہی جانتا ہے تیرا مقام آقا، اور صدیق اور عمر کی، صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو، صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو، رکھا ہے جن نے چلایا. توجہ توجہ میری طرف توجہ، میں آپ سے مخاطب ہوں، میری طرف دیکھیں. کہ صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو، صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو، رکھا ہے جن کو آقا اپنے قریب دیکھو. اپنا عقیدہ بیان کر رہا ہوں کہ صدیق اور عمر کی قسمت نصیب دیکھو، رکھا ہے جن کو آقا اپنے قریب دیکھو. تیرے ساتھ کہہ رہے ہیں، تیرے ساتھ کہہ رہے ہیں دونوں آرام آقا، تیرے ساتھ کہہ رہے ہیں، تیرے ساتھ کہہ رہے ہیں دونوں آرام آقا،
हर को दुरूद तुझे है पे घर को सलाम का। एक दफा कह दें यार, जोर लगा लगा कर मैं थक गया हूँ आपसे, सुभान अल्लाह भी नहीं कहते। एक दफा खुलो खुल के कह दे। सल्फी साहब कह रहे हैं अभी आवाज नहीं आई, आइए जरा मोहब्बत से कह रहे। एक दफा मुस्कुरा के कह दे जरा।